عباد بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث بڑی مشہور حدیث ہے کہ ایک وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وصیت نصیحت کی تو ظرفت منہ العیون وجرت منہ القلوب, اس سے آنکھیں بہ گئیں, اشکبار ہو گئیں اور اس طریقے دل دہل گئے. لوگوں نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ آخری نصیحت ہے, لہذا آپ ہمیں وصیت کر دیجئے. تو آپ نے وصیت کرتے ہوئے کیا فرمایا تھا کہ علیکم بالصبر و علیکم بتقوی اللہ, تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ کے تقوی کی میں تمہیں وصیت کرتا ہوں, والسمع والطاعۃ اور سمع و اطاعت کی, کہ سنو اور اطاعت کرو. سننا بھی ضروری ہے اور اطاعت کرنا بھی ضروری ہے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم سنتے تو ہیں کان سے, دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. تو سننے کے بعد اس کے اوپر عمل کرنا ہے. انما کان قول المؤمنین اذا دعوا اللہ ورسولہ ان یقولوا سمعنا واطعنا. اہل ایمان کی پہچان یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف دعوت دی جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم نے سن بھی لیا اور ہم نے اطاعت بھی کی. سننا پہلا درجہ ہے, اس کے بعد اس کے اوپر عمل کرنا یہ دوسرا درجہ ہے. سن کر کے اگر ہم نے اپنے کان سے نکال دیا تو گویا کہ ہم نے اس کے اوپر عمل نہیں کیا. لہذا سننے کے بعد اچھی طریقے سے انسان بات کو سنے, اپنے دل کے نہا خانے میں بٹھائے اور اس کے بعد اس کے اوپر عمل کرے, تو یہ مومن کی شان ہوتی ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم سنو اور اطاعت کرو. وَإِن تَأَمَّرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ حَبَشِي, اگرچہ تمہارے اوپر کوئی حبشی غلام ہی کیوں نہ امیر بن جائے. فَإِنَّهُ مَن يَعِشْ بَعْدِي مِنْكُمْ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا, کیونکہ تمہارے میرے بعد جو لوگ زندہ رہیں گے بہت سارے اختلافات دیکھیں گے. اس وقت اس موقع پر کیا کرنا ہمیں, اختلافات اگر ہوں, اختلافات ہونا ضروری, یہ ناگزیر ہے, اختلافات ہوں گے, لیکن اختلافات کو یوں ہی چھوڑ دینے کے نہیں کہا گیا ہے, اس کا ایک حل بتایا گیا ہے. اور وہ حل یہ ہے کہ علیکم بسنتی و سنت الخلفائے راشدین المہدیین, میری سنتوں کو لازم پکڑو اور جو میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین ان کی سنتوں کو لازم پکڑو. تو یہ ایک حل بتایا گیا ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اختلاف کی صورت میں کیا حل بتایا کہ لوگو اللہ کی اطاعت کرو اور جو نبی ہے نبی کی اطاعت کرو, اولو الامر اور جو اہل امر ہیں. اولو الامر کے اندر علماء بھی داخل ہیں اور جو سلاطین اور بادشاہ ہیں حکمراں ہیں دونوں داخل ہیں, ان کی اطاعت کرو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, جب تمہارا کسی چیز کے اندر اختلاف ہو جائے, فُرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو. یہ ہے مسئلے کا حل, یہ اختلاف کا حل ہے. اختلاف کا حل یہ نہیں کہا گیا کہ اسے علماء کی طرف لوٹا دو یا اس طریقے سے اور لوگوں کی طرف لوٹا دو, بلکہ اس کا حل یہ بتایا گیا کہ اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو. اللہ کی طرف لوٹانے کا مطلب قرآن مجید ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹانے کا دو مقصد ہے. ایک مقصد تو آپ کی زندگی میں تھا جب آپ بقاعدہ حیات تھے, لوگ آپ کے پاس آتے تھے, آپ فیصلے کرتے تھے, اور پانی کا مسئلہ ہو گیا یا اس سے شادی بیاہ کا معاملہ ہو گیا, آپ کے پاس جب بھی لوگوں میں اختلاف ہوتا ہمارے نبی کے پاس آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مسئلوں کو حل کرتے تھے اور آپ ان کی فیصلہ سناتے تھے, تو لوگ ان فیصلوں کو مان لیتے تھے. وہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہیں, آپ کے سارے فیصلے موجود ہیں, آپ کی ساری حدیثیں موجود ہیں, لہذا آپ کی وفات کے بعد اب دوسرا جو درجہ ہے یا آپ کی طرف لوٹانے کا جو دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی حدیثوں کی طرف لوٹا دینا.